قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الله لم يشكر الناس. حدیث پاک کے اندر آتا ہے اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی ادا نہیں کرتا. تو اسی طرح ہمارے پروگرام میں جتنے بھی مہمان پہنچے ہیں ان تمام مہمانوں کا ہمارے مدرسے کی جانب سے, ہمارے مدرسے کے ذمہ داروں کی جانب سے, ہمارے طلباؤں کی جانب سے اور ہمارے اساتذہ کی جانب سے تمام مہمانوں کا میں شکر ادا کرتا ہوں, کیونکہ انہوں نے بڑے قیمتی وقت کو ہمارے پاس دیا. ہاں, کیونکہ آج کے دن میں دیکھنے میں بھی آتا ہے کہ جو ہمارے سامنے کچھ مہمان ایجوکیشن کے اعتبار سے بیٹھے ہیں ان کے پاس وقت بھی نہیں رہتا, لیکن یہ بیچارے اپنے تقاضوں کو آگے پیچھے کر کر ہمارے مدرسے کے پروگرام میں شریک ہوئے. الحمدللہ اللہ رب العزت ان کے عمروں کے اندر برکت عطا فرمائے اور ان کے شریک ہونے کو قبول فرمائے. یہیں پر ہمارا پروگرام ختم ہو گیا, اس لیے مہمانوں سے گزارش ہے کہ وہ ناشتہ کر کر جائے اور طلباؤں سے گزارش ہے وہ بھی ناشتے کے اندر شریک ہوں.